السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں ہیئر بینڈ۔ جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں یہ بیڈلس پر، وہ بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بھی ڈیزائن پسند آتا ہے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں یا ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو سیو کرنے کے آپشنس آپ نیچے دیے ہوئے ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ ڈیزائنس مارکیٹ سے لینا چاہیں تو مارکیٹ سے لے سکتے ہیں، ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں۔ نہیں تو آپ آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں اور ہمیں بہت ایزیلی مل جاتی ہے اور بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں۔ یہ صرف پیڈلس نہیں ہیں، ہم لوگ جو کسی کی شادی میں جا رہے ہوتے ہیں یا پھر سمپل میں بھی گھر میں ہم لوگ یہ لگا سکتے ہیں، ہم لوگ کو بہت زیادہ سوٹ کریں گے۔ میں نے اس لیے آپ لوگوں کے لیے پیارے پیارے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں تاکہ آپ کی نالج میں اضافہ ہو۔ آپ کچھ لوگ سوچتے ہیں نا کہ سمپل میں کیا پہنا جائے، بالکل سمپل چیز ہونی چاہیے، تو آپ اس طرح کے جو ہیئر بینڈ پہن سکتے ہیں، بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں یہ ہیئر کام، بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں۔ آپ پر فلاورس کی جو اس میں ڈیکوریشن ہوئی بھی ہوتی ہے بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہے، لیوس کی ڈیکوریشن ہوئی بھی ہوتی ہے، کچھ فلاورس میں اس طرح کے ہوتے ہیں جس میں نگ وغیرہ کا کام ہوا ہوا ہوتا ہے، موتیوں کا کام ہوا ہوا ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ سوٹ کرتا ہے ہم لوگوں پر۔ مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیار پیور سے بات کر کر اور ان کی دعائیں کر کر۔ امید ہے آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر۔ میری ویڈیو لاسٹ تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور پیاری پیاری چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو ہم سے کمینے پوچھ سکتے ہیں، آپ بلا جھجھک ہم سے کوئی بات کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں، مجھے دعا میں لازمی شامل رکھیں۔ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی اور آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک کے بارے میں چاہیے، تاکہ میں آپ کو پرووائڈ کر سکوں اور کوشش کروں کہ آپ کو پیاری سی پیاری اور خوبصورت سے خوبصورت پکچر دکھا سکوں، تاکہ میری ویورس کو پسند آئے اور میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اوکے ویورس، خدا حافظ۔